دوكازان جون روبي جزما ادي تيويا ادي زمان تيويا ادي زمان تيويا جوتنا بلا مار زنا جي مرزمين فاسيا هن یاد رکھو جن صاحب او انٹرنیٹ دے ویو آئے تو بدن وارو فیس بک دے آئے تو بدن وارو نبی زین فرمائیو جے کو زنا کندو من زنیا زنیا سائن فرمائیو جے زنا کئیو نظام بھی زنا تھی نی سائن فرمائیو جے بین جی نیانی میں اتوی دو ان جی نیانی میں بھی ہتھ بھی دوئیں دو جیم بھی مائی دے نیاری ہو تا ان جی مائی دے بھی نیاری ہوئیں دو جیم بے جی عزت لٹی ان جی بھی عزت لٹی ہوئیں دی تجھے کرم اللہ جو آستو دانگے تو دیا اللہ جو نالو تو دانگے دیا مہربانی فرمائے پنجن عزت لگے محفوظ کہو گناہ جے وے جان ونیوں زنا جے وے جان ونیوں بے یائی بشرائی جے وے جان ونیوں اجو انٹرنیٹ جو زمانوں اجو موبائل جو زمانوں اجو گندگی جو زمانوں اسانگے بے نظر اچے اجو بار اشلائیں دادا ودن ہاں زنا کرے وری بارن وے جارن کی ویچارن یہ گند جے دھیرن جے مطم پھٹو دو کہو جے ہانے ہانے تازو ویڈیو مانٹو ہکرن ظالمن ننڈو بار شہزادو انہ ویچارے گے گند جے دھیرن میں اشلائے حلی آیا نوجوان نجیون کے خیون تھوڑو سا آئیو اس پر دالتائیں بگا ویچارو آخر وہ مریو سنو سیب دو شہزاد و بار شوتھا او مسلمانو قتل بانے گیچے میں وجو ہے تو زناوں وریمتوں بارتا ماری ناوتو کہ اتراد زناوں کرے وری گوریوں کھارا ہے چھوکرنگے پیٹ جے اندر بارنگے زریوں زریوں کرائے بار کرندہاں اللہ اکبر کبیرہ بن مہینن جو کچڑو بار تن مہینن جو کچڑو بار وے جارو وہ منیا پیٹ میں اجے دو دہے زنا جے مرض جے کرے پانجے گناہ گے لکان جے لائے کوشش کرے وے چارے بار گے دوائن جے ذریعے علاج جے ذریعے ذریوں ذریوں کرے کڑھائے پھٹی داکر یاد رکھو اجو اللہ زینجے کرے دانگے نتو پکڑا کرے تکبر قیامت میں اللہ جو عذاب تانجے لائے تیارا دنیا میں بھی اللہ جیزاد جو قسمہ تان زاننگے کنے سکھ نہ مل دو کنے آرام نہ مل دو کنے فرد نہ مل دی این قبر قیامت میں بھی تانجے لائے عذابی عذاب تیارا تانجے لائے اللہ سائن قبر قیامت میں وری تکلیف رکھیا وری اللہ سائن تانجے لائے عذیت رکھیا تانجے کرے میں موت بانا گزارش تو کیا خدا خون رجو اللہ جے عذاب خون رجو زنا جے وے جان ونیو زنا وڈی تباہیہ زنا وڈی بربادیہ زنا وڈی ہاں رسوائیں خواریہ مہربانی فرمائے نکاح کے پسند کیو شادیوں کیو ہاں ہاں شادن وارو رستو اختیار کیو دنیا میں بھی آباد آخرت میں بھی تانجا بیڑا پار دینا ولی من خواف مقام ربی جل ذات فبأي آلاء ربكما تكذبان
بڑی آواز سے ماں نوجوان نے کہ منت تو کیا میر تو کیا ماں نوجوانن شوکرن کے منت تو کیا امنن بہنرن کے سنبھالو پا نکیو قتل اللہ ظلم جین تا لگی پئی کوئی خدا جو خوف نہ ہے کوئی خدا جو ڈپ نہ شہزادہ شہزادہ بار اے دیے جے پنگے میں ویڈیوں ہلیا دا ون شہزادیوں شہزادیوں نیاڑیوں اسپتالن میں پھٹی کیوں ہلیا دا ون گھٹا رہی ننڈا بار ماریا دا ون گھٹا رہی کرے مارے وری کھڈ کھوڑے پوریا دا ون ننڈا بار صرف عیاش جے کرے صرف فانی نفسانے خواہش کے پورو کرن جے کرے ننڈن نو نیال شہزادن کے تڑپائے دو نی نیان نمان ننڈن کے انہن کے مارے دو نی صرف پانجن گنان جے مدوں پڑھ دے رکھن جے لائے خدا جو واس دو دو مسلمانو ما منت دو کیا ما میڑ دو کیا ما دانگے گزارش دو کیا ما این موبائل جے ذریعے ساری دنیا جے مسلمانن گے مردن گے ما این گے نونیوں گزنا جے وے جا نونیوں بے یا یہ بشرائی جے وے جا